यादें मैं जुदा हो नहीं सकता, अब इससे ज़्यादा मैं तेरा हो नहीं सकता, बस तू मेरी आवाज़ से आवाज़ मिला दे, बस तू मेरी आवाज़ से आवाज़ मिला दे, फिर देख कि इस देश में क्या हो नहीं सकता। जनाब सदर, मुअज़्ज़ज़ असातिज़ा इकराम और मेरे हम मकतब साथियों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज 26 जनवरी यानी यौम जमहूरिया की पुरखुलूस मुबारकबाद कबूल हो। दोस्तों, जैसा कि आप जानते ही हैं कि तन के गोरे मगर मन के काले अंग्रेज़ों को हमने इस देश से भगा दिया, तो ज़रूरत इस बात की थी कि उनके काले कानून को भी इस देश से हटा दिया जाए। लिहाजा 26 जनवरी 1950 को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की सदारत में एक खूबसूरत सा कानून बनाया गया। दोस्तों, देश या तो मोबोक्रेसी से चलता है या फिर डेमोक्रेसी से। मोबोक्रेसी यानी एक जाहिल भीड़ आए और एक मकान को आग लगा दिया, लेकिन डेमोक्रेसी यानी जहाँ मजलूम को मजलूम कहा जाए, जहाँ जालिम को जालिम कहा जाए, जहाँ सच्चे को सच्चा कहा जाए, जहाँ झूठे को झूठा कहा जाए, जहाँ अच्छे को अच्छा कहा जाए, जहाँ बुरे को बुरा कहा जाए, जहाँ एक रिक्शे वाले का अधिकार एक मर्सिडीज़ वाले के बराबर हो, जहाँ खेती में काम करने वाला एक आम मजदूर देश के प्राइम मिनिस्टर को इंसाफ के कठेरे में खड़ा कर सकता हो। लेकिन अपने दिल पर हाथ रखकर सच सच बताना कि इस खूबसूरत से कानून पर अमल किया जा रहा है? नहीं। क्यों? क्योंकि सियासत इस वतन की इस कदर गंदी न थी पहले, रिदाए मादरे हिंदुस्तान मैली न थी पहले, मगर पहले सियासत में लफंगे भी नाते थे, गली के चोर उचक्के जेब कतरे भी नाते थे, जो होता था शरीफ इंसान पहनता था वही खद्दर, जो बाइज्जत हुआ करता था बनता था वही लीडर। मगर अब तो शरीफ इंसान की गुंजाइश बहुत कम है और सियासत में वही आता है जिसके हाथ में बम है। तासुब को बढ़ावा देने वाले रहबरों बोलो, ज़मीरो ज़र्फ के सौदागरों अपनी जुबा खोलो, तुम्हारा फ़र्ज़ क्या है और ये क्या कर रहे हो तुम? जवानाने वतन के दिल में नफ़रत भर रहे हो तुम। सियासत को भी तुम लोगों ने कारोबार कर डाला कि शाखे गुलसी नाजुक शे को भी तलवार कर डाला। ज़रूरत थी उजालों की, अंधेरा कर दिया तुमने, कि लफ्ज़ रहनुमाई को भी गंदा कर दिया तुमने। गरीबों के नगर में जब भी कत्ले आम होता है, तुम्हारे बाजुओं में हुस्न लब पर जाम होता है, तुम्हारे ही इशारों से बदन में आग लगती है, तुम्हारे कारनामों से चमन में आग लगती है। तुम्हें हिंदू से हमदर्दी ना मतलब है मुसलमान से, तुम्हें हिंदू से हमदर्दी ना मतलब है मुसलमान से। वफा का दर्स गीता से लिया तुमने ना कुरान से, मगर मजहब का नाम आ जाए तो नारे लगाते हो। यहाँ दैरो हरम के नाम पर झगड़े कराते हो। चलाया जंगली कानून इंसानों की बस्ती में, गिरे हैं मंदिरों मस्जिद तुम्हारी सरपरस्ती में। मैं शायर हूँ, जो देखूँगा वही हर बार लिखूँगा, तुम्हें गद्दार लिखा है, तुम्हें गद्दार लिखूँगा। गलती हमारी है क्योंकि हम देश की हिफाजत के लिए सही माली नहीं चुनते। हमें ऐसे माली की ज़रूरत है जो हिंदुस्तान के गुलशन को पानी से नहीं अपने खून से सींचे, और गुलशन के हर फूल को उतना ही प्यार करे कि हर छोटे से छोटा फूल कहे कि हालांकि मैं छोटा हूँ, लेकिन मिट्टी मुझे उतनी देती है जितने बड़े फूलों को मिलता है। दोस्तों, हिंदुस्तान इज्जतों की वो चादर है जिसमें लाखों धागे लगे हुए हैं। अब अगर कोई अपनी पसंद का धागा निकाल ले तो उसे उसकी पसंद का धागा तो मिल जाएगा, लेकिन चादर तार तार हो जाएंगी। ये नफरत बुरी है न पालो इसे, दिलों में खलिश है निकालो इसे। ये नफरत बुरी है न पालो इसे, दिलों में खलिश है निकालो इसे। न तेरा न मेरा न इसका न उसका, ये सब का वतन है, बचा लो इसे। शुक्रिया। यादें मैं जुदा हो नहीं सकता, अब इससे ज़्यादा मैं तेरा हो नहीं सकता, बस तू मेरी आवाज़ से आवाज़ मिला दे, बस तू मेरी आवाज़ से आवाज़ मिला दे, फिर देख कि इस देश में क्या हो नहीं सकता। जनाब सदर, मुअज़्ज़ज़ असातिज़ा इकराम और मेरे हम मकतब साथियों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज 26 जनवरी यानी यौम जमहूरिया की पुरखुलूस मुबारकबाद कबूल हो।
دوستو، جیسا کہ آپ جانتے ہی ہیں کہ تن کے گورے مگر من کے کالے انگریزوں کو ہم نے اس دیش سے بھگا دیا، تو ضرورت اس بات کی تھی کہ ان کے کالے قانون کو بھی اس دیش سے ہٹا دیا جائے۔ لہٰذا 26 جنوری 1950 کو ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر کی صدارت میں ایک خوبصورت سا قانون بنایا گیا۔ دوستو، دیش یا تو موبوکریسی سے چلتا ہے یا پھر ڈیموکریسی سے۔ موبوکریسی یعنی ایک جاہل بھیڑ آئے اور ایک مکان کو آگ لگا دیا، لیکن ڈیموکریسی یعنی جہاں مظلوم کو مظلوم کہا جائے، جہاں ظالم کو ظالم کہا جائے، جہاں سچے کو سچا کہا جائے، جہاں جھوٹے کو جھوٹا کہا جائے، جہاں اچھے کو اچھا کہا جائے، جہاں برے کو برا کہا جائے، جہاں ایک رکشے والے کا ادھیکار ایک مرسڈیز والے کے برابر ہو، جہاں کھیتی میں کام کرنے والا ایک عام مزدور دیش کے پرائم منسٹر کو انصاف کے کٹہرے میں کھڑا کر سکتا ہو۔ لیکن اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر سچ سچ بتانا، کیا اس خوبصورت سے قانون پر عمل کیا جا رہا ہے؟ نہیں۔ کیوں؟ کیونکہ سیاست اس وطن کی اس قدر گندی نہ تھی پہلے، ردائے مادر ہندوستان میلی نہ تھی پہلے، مگر پہلے سیاست میں لفنگے بھی نہ آتے تھے، گلی کے چور اچکے جیب کترے بھی نہ آتے تھے، جو ہوتا تھا شریف انسان پہنتا تھا وہی کھدر، جو باعزت ہوا کرتا تھا بنتا تھا وہی لیڈر، مگر اب تو شریف انسان کی گنجائش بہت کم ہے اور سیاست میں وہی آتا ہے جس کے ہاتھ میں بم ہے۔ تعصب کو بڑھاوا دینے والے رہبروں بولو، ضمیر و ظرف کے سوداگروں اپنی زباں کھولو، تمہارا فرض کیا ہے اور یہ کیا کر رہے ہو تم؟ جوانان وطن کے دل میں نفرت بھر رہے ہو تم۔ سیاست کو بھی تم لوگوں نے کاروبار کر ڈالا کہ شاخ گلسی نازک شے کو بھی تلوار کر ڈالا۔ ضرورت تھی اجالوں کی، اندھیرا کر دیا تم نے، کہ لفظ رہنمائی کو بھی گندا کر دیا تم نے۔ غریبوں کے نگر میں جب بھی قتل عام ہوتا ہے، تمہارے بازوؤں میں حسن لب پر جام ہوتا ہے، تمہارے ہی اشاروں سے بدن میں آگ لگتی ہے، تمہارے کارناموں سے چمن میں آگ لگتی ہے۔ تمہیں ہندو سے ہمدردی نہ مطلب ہے مسلمان سے، تمہیں ہندو سے ہمدردی نہ مطلب ہے مسلمان سے، وفا کا درس گیتا سے لیا تم نے نہ قرآن سے، مگر مذہب کا نام آ جائے تو نعرے لگاتے ہو، یہاں دیر و حرم کے نام پر جھگڑے کراتے ہو۔ چلایا جنگلی قانون انسانوں کی بستی میں، گرے ہیں مندر و مسجد تمہاری سرپرستی میں شاعر ہوں، جو دیکھوں گا وہی ہر بار لکھوں گا، تمہیں غدار لکھا ہے تمہیں غدار لکھوں گا۔ غلطی ہماری ہے کیونکہ ہم دیش کی حفاظت کے لیے صحیح مالی نہیں چنتے۔ ہمیں ایسے مالی کی ضرورت ہے جو ہندوستان کے گلشن کو پانی سے نہیں اپنے خون سے سینچے، اور گلشن کے ہر پھول کو اتنا ہی پیار کرے کہ ہر چھوٹے سے چھوٹا پھول کہے کہ حالانکہ میں چھوٹا ہوں لیکن مٹی مجھے اتنی ہی دیتی ہے جتنے بڑے پھولوں کو ملتا ہے۔ دوستو، ہندوستان عزتوں کی وہ چادر ہے جس میں لاکھوں دھاگے لگے ہوئے ہیں۔ اب اگر کوئی اپنی پسند کا دھاگا نکال لے تو اسے اس کی پسند کا دھاگا تو مل جائے گا، لیکن چادر تار تار ہو جائیں گی۔ یہ نفرت بری ہے نہ پالو اسے، دلوں میں خلش ہے نکالو اسے، یہ نفرت بری ہے نہ پالو اسے، دلوں میں خلش ہے نکالو اسے، نہ تیرا نہ میرا نہ اس کا نہ اس کا، یہ سب کا وطن ہے بچا لو اسے۔ شکریہ۔ یادیں میں جدا ہو نہیں سکتا، اب اس سے زیادہ میں تیرا ہو نہیں سکتا، بس تو میری آواز سے آواز ملا دے، بس تو میری آواز سے آواز ملا دے، پھر دیکھ کہ اس دیش میں کیا ہو نہیں سکتا۔ جناب صدر، معزز اساتذہ اکرام اور میرے ہم مکتب ساتھیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج 26 جنوری یعنی یوم جمہوریہ کی پرخلوص مبارکباد قبول ہو۔ دوستو، جیسا کہ آپ جانتے ہی ہیں کہ تن کے گورے مگر من کے کالے انگریزوں کو ہم نے اس دیش سے بھگا دیا، تو ضرورت اس بات کی تھی کہ ان کے کالے قانون کو بھی اس دیش سے ہٹا دیا جائے۔ لہٰذا 26 جنوری 1950 کو ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر کی صدارت میں ایک خوبصورت سا قانون بنایا گیا۔ دوستو، دیش یا تو موبوکریسی سے چلتا ہے یا پھر ڈیموکریسی سے۔ موبوکریسی یعنی ایک جاہل بھیڑ آئے اور ایک مکان کو آگ لگا دیا،
لیکن ڈیموکریسی یعنی جہاں مظلوم کو مظلوم کہا جائے، جہاں ظالم کو ظالم کہا جائے، جہاں سچے کو سچا کہا جائے، جہاں جھوٹے کو جھوٹا کہا جائے، جہاں اچھے کو اچھا کہا جائے، جہاں برے کو برا کہا جائے، جہاں ایک رکشے والے کا ادھیکار ایک مرسڈیز والے کے برابر ہو، جہاں کھیتی میں کام کرنے والا ایک عام مزدور دیش کے پرائم منسٹر کو انصاف کے کٹہرے میں کھڑا کر سکتا ہو۔ لیکن اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر سچ سچ بتانا کہ اس خوبصورت سے قانون پر عمل کیا جا رہا ہے، نہیں۔ کیوں؟ کیونکہ سیاست اس وطن کی اس قدر گندی نہ تھی پہلے، ردائے مادر ہندوستان میلی نہ تھی پہلے، مگر پہلے سیاست میں لفنگے بھی نہ آتے تھے، گلی کے چور اچکے جیب کترے بھی نہ آتے تھے، جو ہوتا تھا شریف انصاف پہنتا تھا وہی کھدر، جو باعزت ہوا کرتا تھا بنتا تھا وہی لیڈر، مگر اب تو شریف انصاف کی گنجائش بہت کم ہے اور سیاست میں وہی آتا ہے جس کے